خبر اواز شیئر کنداسیں دولتپور میں سول کورٹ اے ڈپٹی کمشنر کے آفس باہراں بیٹھل برساتی پانی نکال نتھی سکیو ہے انتظامیہ مختلف علاقن میں بیٹھل برساتی پانی نکال نہ کرے سکیا ہے گزشتہ 48 کلاک مسلسل ہلندڑ برسات بعد پہ انتظامیہ سول کورٹ دولتپور اے ڈپٹی کمشنر کے آفس دولتپور کے مکھ گیٹ اگیا پانی نہ کڈی سکیا ہے شہر جا مختلف روڈ رستہ پانی جو تلاب بڑھجی ویا ہیں گھرن جو چھتوں دیواروں رہی پٹ پیجی ویو ہیں بریکنگ نیوز اواز شیئر کریں پیا دولتپور میں سول کورٹ اے ڈپٹی کمشنر کے آفس باہراں بیٹھل برساتی پانی نکال نتھی سکیو ہے انتظامیہ مختلف علاقن میں بیٹھل برساتی پانی نکال نہ کرے سکیا ہے گزرل 48 کلاک مسلسل ہلندڑ برسات بعد پہ انتظامیہ سول کورٹ دولتپور اے ڈپٹی کمشنر کے آفس دولتپور کے مکھ گیٹ اگیاں پانی نہ کڈی سکیا ہے شہر جا مختلف روڈ رستہ پانی جو تلاؤ بڑھجی ویا ہیں